والذين كفروا بآيات الله ولقائه، وہ لوگ جو مانتے نہیں اللہ کی آیتیں اور ملنے کو، اولئک یئسوا من رحمتی، یہ واقعی مایوس ہو گئے میرے مہربانی سے، وَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ فَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ إِلَّا أَنْ قَالُوا، نہ جواب بنا ابراہیم علیہ السلام کی قوم سے مگر کہا، اقتلوہو او حرقوہو، مار ڈالو یا جلا ڈالو، فَأَنْجَاهُ اللَّهُ مِنَ النَّارِ، پس اللہ نے بچایا ان کو نمرود کی آگ سے، اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمِ يُؤْمِنُونَ، وقال انما اتخذتم من دون الله اوثانا، فرمایا تم نے بنایا اللہ کے سوا بت، مودت بینکم، یہ محبت کا ذریعہ ہے تمہارا، فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی میں، ثم یوم القیامت یکفر بعضکم ببعض، پھر قیامت کے دن انکار کریں گے بعض بعض سے، ویلعن بعضکم بعضا، اور لعنت کریں گے بعض تمہارے بعض پر، ومأواكم النار، تمہارا ٹھکانا آگے، وما لكم من ناصرين، تمہیں کوئی چھڑانے والے نہیں ہوں گے۔ حضرت ابراہیم نے کہا کہ جو تم نے عقیدت میں محبت میں مورتیاں بنا کے رکھیے، یہ قیامت میں تمہارے خلاف بیان دیں گے۔ آج بدعتیوں کی بھی عقیدت کی وجہ سے شرک ہو رہا ہے، مودت بینکم عقیدت ہم بیدتکم، لیکن چونکہ عقیدت کا لفظ عربی کا نہیں ہے، اردو میں محاورہ ہے۔ فآمن له لوط، پس ایمان لے آئے حضرت ابراہیم پر ان کا بانجا حضرت لوط، وقال انی مہاجر الی ربی، اور فرمایا میں جا رہا ہوں رب کی طرف، انہو هو العزیز الحکیم، ابراہیم علیہ السلام نے، ووہبنا له اسحاق و یعقوب، سفر میں کوئی تھا ہی نہیں، ہم نے دے دیا ان کو بیٹا اسحاق اور پوتا یعقوب، وجعلنا فی ذریته النبوہ، اور ہم نے پیدا کی ان کی اولاد میں پیغمبری، والکتابہ کتابیں، وآتیناہو اجرہو فی الدنیا، اور دے دیا ان کو اجر دنیا میں، وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ، وَلُوطًا اِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ، حضرت لوط جب فرمانے لگے قوم سے، اِنَّكُمْ لَتَاتُونَ الْفَاحِشَا، بے شک تم کرتے ہو بے حیائی، ما سبقکم بها من احد من العالمین، سبق کا فائل وہی من احد ہے، نہیں تم سے پہلے کیا یہ کام کسی ایک نے بھی کائنات میں، اِنَّكُمْ لَتَاتُونَ الرِّجَالَ، آیا تم ملتے ہو مردوں سے، وَتَقْتَعُونَ السَّبِيلَ، اور لوٹتے ہو راستے، یہ راہزن بھی تھے، وَتَاتُونَ فِي نَادِيكُمُ الْمُنْكَرِ، اور کرتے ہو مجلسوں میں ناکارا کام، کانو یہ تزارتونا ولا یرون نبی عباس ابن عباس سے آلوسی نے روح المانی میں نقل کیا کہ گوز مارتے تھے ہوا بے صوت خارج کرتے تھے، کہتے تھے ہوا ہوا مزہ آیا، ویلانت شپتا باندے و چٹیز واچے ویلا خان دے، فما کان جواب قومی ہی، نہ جواب بنا اس قوم سے، اللہ ان قالو مگر یہ کہا، ایتنا بیعذاب اللہ ان کنت من السوادقین، لیا ام پر اللہ کا عذاب اگر آپ سچے پیغمبرے، وہ مزاق سمجھتے تھے، قال رب انصرنی علی القوم المفسدین، فرمایا مولا میری امداد فرما فسادی لوگوں کے مقابلے میں، عذاب آیا غرق ہو گئے، ولما جاءت رسلنا ابراہیم بالبشرا، یاد کرنے کا ہے جب آ گئے ہمارے فرشتے ابراہیم علیہ السلام کے پاس خوشخبری لے کر، قالوا انا مہلکو اہل ہذہ القریہ، کہنے لگے ہم ہلاک کرنے والے ہیں اس بستی کے باشندوں کو، قوم لوط کو، ان اہلہا کانوا ظالمین، بے شک یہاں کے لوگ بد نصیب ہیں، ظلم کرتے بدفیلی، قال ان فیہا لوطا، حضرت ابراہیم نے کہا اس میں تو حضرت لوط ہے، قالوا نحن اعلم بمن فیہا، کہنے لگے ہم زیادہ جانتے جو وہاں ہیں، لننجینہ اہلہ، بچا دیں گے اس کو اور ماننے والوں کو، الا امرأتہ مگر بیوی کو نہیں، کانت من الغابرین، پیچھے والوں میں سے، ولما ان جاءت رسلنا لوطا سیء بهم، جب آ گئے ہمارے فرشتے لوط کے پاس وہ گھبرا گئے، ان سے خفا ہو گئے، سیء بهم، وضاق بهم ذرعا، تنگ ہو گیا ان کا سینہ، کیوں کہ قوم بدکار ہے، آئے گی یہ پکڑنے، فقالوا لا تخف، فرشتوں نے کہا ڈرنا نہیں، ولا تحزن غمگین نہ ہو، انا منجوک و اہلک، ہم بچائیں گے آپ کو اور آپ کے والوں کو، الا امرأتک مگر بیوی کو نہیں،
كانت من الغابرين وہ پیچھے بیٹھ کے ٹی وی دیکھ رہی ہے من الغابرين تھی وہ ٹی وی دیکھتی تھی وہ جو ٹی وی چلاتے تھے شیطان یہ دیکھتی تھی انا منزلون على اهل هذه القريه بے شک ہم اتارنے والے ہیں اس بستی والوں پر صدوم اور ماموریا رجزا من السماء عذاب آسمان سے ما كانوا يفسقون بسبب ان کے فسق کرنے کے ولقد تركنا منها آية بينا چھوڑ دیا ہم نے ان میں نشانی واضح لقوم يعقلون عقل مندوں کے لیے وإلى مدين أخاهم شعيبا مدين کی طرف ان کے بھائی شعیب کو بھیجا فقال يا قوم اعبدوا الله فرمائے اے قوم عبادت کرو اللہ کی وارجو اليوم الآخر امید باندھو آخرت کے دن کی ولا تعصوا في الأرض مفسدين نئی پھرو زمین میں فسادی فکذبو ہونو تکذیب کی فاخذتهم الرجفہ آن پکڑا ان کو جھٹکے نے زلزلے نے فاصبحوا في دارهم جاسمين ہو گئے گھروں میں اوندے مو وعادا وسمودا یہ دونوں قومیں وقد تبين لكم من مساكنهم واضح ہے تمہارے سامنے ان کے کنڈرات وزين لهم الشيطان وعمالهم خوبصورت دکھایا ان کو شیطان نے ان کے کرتوت فصدهم عن السبيل روک لیا ان کو راستے سے وكانوا مستبصرين وہ تھے ہی کھلی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے وقارون وفرعون وحامان یہ تینوں شیطان ولقد جاؤ موسى بالبينات آئے تھے ان کے پاس موسى علیہ السلام دلائل لے کر فاستكبروا في الارض انہوں نے تکبر کیا وما كانوا سابقين وہ نہ تھے بچ نکلنے والے فكلنا خزنا بذنبه سب کو پکڑا ہم نے جرم سے فمنهم من ارسلنا له حاصبا ان میں بعض وہ جن پر بھیج دیا بارش یعنی پتھروں کی قوم لوط ومنهم من اخذته سويها ان میں بعضوں کو آن پکڑا چیخ نے قوم سمود و عاد ومنهم من خسفنا به الارض اور ان میں بعضوں کو دنسا دیا زمین میں قارون وغیرہ ومنهم من اغرقنا اور ان میں بعضوں کو ڈبو دیا فرعون اور اس کے آل وما كان الله ليظلمهم نہیں اللہ کے ان سے ظلم کریں ولكن كانوا انفسهم يظلمون لیکن یہ خود ظالم تھے اب توحید والوں کے لیے ایک مثال مشرکین کے خلاف مثل الذين اتخذوا من دون الله اولياء مثال ان لوگوں کے جنہوں نے بنایا اللہ کے سوا جتروا كمثل العنكبوت جیسے گھر ہوتا ہے مکڑی کا مکڑی کا ایسے کچا پکا گھر ہوتا ہے چلتا رہتا ہے اس طرح بدتی کا بھی سارا کام کچا ہے جیسے مکڑی کے اس گھر میں کوئی انتظام نہیں اس طرح بدتی کے عقیدے سے کوئی سود بند نہیں اتخذت بیتا وہ بھی بناتی ہے گھر مکڑی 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 وَإِنَّ أَوْهَنَ الْبُيُوتِ لَبَيْتُ الْعَنْكَبُوتِ بے شک کمزور گھروں میں سے گھر عنکبوت کا ہے لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ کاش کہیں جان لے ان اللہ یعلم ما یدون من دونه من شیء بے شک اللہ جانتے ہیں جو یہ پکارتے اس کے علاوہ کسی کو هو العزیز الحکیم وہ غالب حکمت والے ہیں وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ یہ مثالیں ہم بیان کرتے ہیں لوگوں کے لیے وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ نہیں جانتے ان کو مگر عالم لوگ علم کی فضیلت خلق اللہ السماوات والارض بالحق پیدا کی اللہ نے آسمان و زمین برحق إِلَّا فِي ذَلِكَ لَآيَةً لِلْمُؤْمِنِينَ بے شک اس میں نشانی ہے مسلمانوں کے لیے الحمد لله رب العالمين استغفرك اللهم ونسألك السلام والعافية لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير اللهم ارنا نشست کامیاب فرما قبول فرما آسان فرما تاریخ مقرر تک پہنچانے کی صحیح و کوشش قبول فرما اللہ تمام موانع تمام رکاوٹیں دور فرما حاضرین کی دعائیں قبول فرما پریشانی دور فرما صلی اللہ تعالی علیہ وسلم